So further, we'll discuss more applications of microscopy, and here pharmaceutical applications. ظاہر ہے فارمیسی میں فارماسیوٹیکل اپلیکیشنز بھی بہت ساری ہیں. اٹ از یوزڈ ان دا کریکٹرائزیشن آف مینی فارماسیوٹیکل پروڈکٹس انکلوڈنگ ٹیبلٹس, فلم کوٹنگس اینڈ کولائڈل سسپینشنس. ظاہر ہے جو ڈفرینٹ فارماسیوٹیکل پروڈکٹس ہوتی ہیں ان کا جو کرسٹل سائز, جو پروڈکٹ سائز ہوتا ہے وہ کیا ہوتا ہے, اور ظاہر ہے جو ڈفرینٹ فارماسیوٹیکل پروڈکٹس ہوتی ہیں ان کی جب فردر ڈگریڈیشن ہوتی ہے تو وہ جو پارٹیکل بنتے ہیں, اسمال پارٹیکل بنتے ہیں, وہ کتنے سائز کے بنتے ہیں, ان کی لائف کیا ہوتی ہے, ان کی فردر جو ڈگریڈیشن ہے وہ کیسے ہوتی ہے, اور ان کے ٹارگیٹس کون سے ہوتے ہیں. اٹس پاسبل ٹو اسٹڈی تھرو مائکروسکوپی کہ وہ سیلس کے کن آرگنالیز کے اندر, سیلس کے اندر ان کی ابزارپشن کیسے ہوتی ہے, اور ابزارپشن ہونے کے بعد سیل کے کن آرگنالیز کے اندر جا کے وہ ریزائڈ کرتے ہیں, اور ان کی فردر جو پروسیسنگ ہوتی ہے وہ کیسے ہوتی ہے. اٹ ہیز آلسو بین یوز ٹو اسٹڈی انٹریکشن ایٹ بایولوجیکل بیریئرز آف دا اسکن, آئیز اینڈ انٹسٹائنل اپیتھیلیا. سو ڈفرینٹ جو بایولوجیکل بیریئرز ہوتے ہیں, جس میں اسکن ہے, جس میں آئیز ہے, جس میں انٹسٹائنل اپیتھیلیا ہے, جہاں سے یہ جو فارماسیوٹیکل پروڈکٹس ہوتی ہیں وہ انٹر ہو سکتی ہے باڈی میں, وہاں ان کی انٹریکشن کیسے ہوتی ہے, اس کو بھی اسٹڈی کیا جا سکتا ہے. اور انٹریکشن کے بعد ہمیں یہ بھی پاسبل ہوتا ہے کہ ان کی افیکٹو جو ڈوز ہے وہ کیا ہے, ہمیں کتنی ڈوز جو چاہیے ہوتی ہے, اور تاکہ اتنی ہی لی جائے جتنی کہ اس کی ریکوائرمنٹ ہے, اس سے زیادہ جو نہ لی جائے. تو جو افیکٹو وہ جو بایولوجیکل بیریئرز ہوتے ہیں, اسکن, آئیز, انٹسٹائنل اپیتھیلیا, وہاں اس کی ڈائریکشن کیسے ہوتی ہے, اور جو افیکٹو ڈوز کنسنٹریشن ہوتی ہے وہ کیا ہے, یہ بھی ہم اس کے ذریعے دیکھ سکتے ہیں. ظاہر ہے ہم سیلس میں وہ چیزیں اپلائی کر کے تو دیکھتے ہیں کہ سیلس نے کتنی وہ چیزیں ابزارب کی, اس کی فردر پروسیسنگ کیسی ہوئی, اس کی بریک ڈاؤن کیسی ہوئی. تو دس از آل پاسبل تھرو مائکروسکوپی. مائکروسکوپی ہیز آلسو اپلیکیشنز ان کلینیکل فیلڈ. بہت ساری جو ہیمٹولوجیکل انویسٹیگیشنز ہوتی ہے ڈفرینٹ ڈیزیزز میں, اس میں مائکروسکوپی کے ذریعے ہم ڈفرینٹ ڈیزیزز کو ڈائگنوز کر سکتے ہیں. جیسے اگر ملیریا دیکھنا ہو تو اس کے لیے ہم جو بلڈ سمیئر بناتے ہیں سلائڈ کے اوپر, اور اس کے اندر ہم جو ڈفرینٹ طرح کے سیلس ہیں, جیسے ریڈ بلڈ سیلس ہیں, وائٹ بلڈ سیلس ہیں, وہ دیکھ کے ہم دیکھ سکتے ہیں کہ جو ریڈ بلڈ سیلس ہیں ان کے اندر پلازموڈیم موجود ہے یا نہیں ہے. تو ڈیٹ ول شو کہ جو پلازموڈیم جو ملیریا کا پیراسائٹ ہے وہ موجود ہے, اور اس طرح وہ پیشنٹ ملیریا ہے یا اس میں ملیریا ہے یا نہیں ہے. تو ہم ہیمٹولوجیکل انویسٹیگیشنز کے ذریعے ڈفرینٹ ڈیزیزز کو ڈائگنوز کر سکتے ہیں. اسی طرح باقی ڈیزیزز میں بھی اس کو یوز کیا جا سکتا ہے. اٹ ہیز آلسو بین یوزڈ ان امیونولوجیکل ہسٹولوجیکل اسٹڈیز ٹو ایگزامن بیہیویئر اینڈ انٹریکشن آف مالیکیولس, آرگنالیز اینڈ سیلس. ڈفرینٹ طرح کے جو مولیکولر مولیکیولس ہیں سیلس کے, ان کو ہم ڈفرینٹ طرح سے ٹارگیٹ کر کے ڈفرینٹ اینٹی باڈیز کو یوز کرتے ہوئے ہم ان کو امیونولوجیکلی اسٹڈی کر سکتے ہیں. اور اسی طرح کسی ٹیشوز کے اندر جو سیلس ہیں, سیلس کی مورفولوجی کیا ہے, سیلس کا سائز کیا ہے, سیل کا اسٹرکچر کیا ہے, اس کو بھی ہم اسٹڈی کر سکتے ہیں بائی دا یوز آف مائکروسکوپی. سملرلی یورین انالیسس ڈیٹ ریویلس کڈنی فنکشن اینڈ ادر باڈی فنکشن ویل. ظاہر ہے یورین کو انالائز کر کے اس کے اندر ڈفرینٹ طرح کے جو سیلس ہوتے ہیں دے ول شو کہ کڈنی کا انفیکشن ہے یا نہیں ہے. تو اس طرح ڈفرینٹ طرح کی جو کلینیکل امپلیکیشنز ہوتی ہیں اس میں مائکروسکوپی ہم یوز کرتے ہوئے ان کو اسٹڈی کر سکتے ہیں. تو ڈفرینٹ سرجیکل پروسیجرز ہوتے ہیں, دے مے آلسو انوالو دا سملر ٹیکنیکس ان ڈفرینٹ ٹائپس آف ڈیزیزز. جیسے ہمیں پتہ ہے کہ یہ جو اینجیوپلاسٹی کرتے ہیں اس میں ظاہر ہے خاص طرح کا جو ڈیوائسیز ہیں وہ یوز کرتے ہوئے ہم جو بلاکڈ جو کارڈیک کیپلریز ہوتی ہیں ان کو
وہاں ڈال کے ان کو ہم اوپن کر سکتے ہیں تاکہ بلڈ فلو وہاں بہتر ہو سکے. تو ڈفرنٹ آپٹیکل ڈیوائسیز کو یوز کرتے ہوئے اور ان کو مانیٹر کرتے ہوئے تھرو مائکروسکوپی یہ پاسبل ہوتا ہے کہ ہم وہاں جو ڈیزائرڈ جو ڈائمیٹر کے جو ڈیوائسیز ہوتی ہیں وہ وہاں پہ انسرٹ کر کے بلڈ فلو کو ریگولیٹ کر سکیں. تو اس طرح ڈفرینٹ کلینیکل اسپیکٹس میں ان کو یوز کر کے, ریسرچ میں اس کو یوز کر کے ہم ڈفرینٹ اس سے اپلیکیشنس جو ہے وہ اس کی ہوتی ہے. سملرلی بایو میڈیکل انجینئرنگ آج کل یہ جو ریسنٹ فیلڈ ہے اس میں ہم اس لیے ہم کہتے ہیں کہ بایو میڈیکل آپٹکس دے آر دا فیوچر آف آور ہیلتھ کیئر انڈسٹری. بہت ساری ڈیوائسیز آ رہی ہیں جیسے ابھی ابھی ہم نے ذکر کیا کہ انجیو پلاسٹی میں, اسی طرح سرجری کے اندر جو فیکو سرجری ہوتی ہے یا اسی طرح سے اور طرح کی جو سرجری ہوتی ہے اس میں اس کو خاص طور پہ وہ جو ڈیوائسیز ہیں جن کے آگے کیمرہ لگا ہوتا ہے اس کا جو پرنسپل ہوتا ہے وہی مائکروسکوپی, اس کو باہر اسکرین پہ مانیٹر کیا جا رہا ہوتا ہے تو اس کو ہم دیکھ سکتے ہیں. اٹ پرووائڈس اے سیف نان انویسو اینڈ نان ڈسٹرپٹیو میتھڈ آف انالیسس فار اے ورائٹی آف میڈیکل نیڈس اینڈ اپلیکیشنز. انسٹرومنٹیشن وچ از یوزڈ ہیئر از ڈیوریبل اینڈ پورٹیبل, بہت ظاہر آسانی سے اس کو ایک جگہ سے دوسری جگہ شفٹ کیا جا سکتا ہے, وہ ڈیوریبل بھی ہوتا ہے. اٹس آلسو پاسبل ٹو مانیٹر بلڈ آکسیجن لیولس اینڈ ہیموگلوبن سیچوریشن لیولس. آج کل جو بایو میڈیکل اپلیکیشنز ہیں اس میں ہمیں پتہ ہے گلوکومیٹر جو ہے اس میں, اور اسی طرح سے جو گلائکوسائلیٹر ہیموگلوبن ہوتی ہے اس کے لیے بھی ہم اس کو یوز کسی طرح سے کر سکتے ہیں. اٹس آلسو یوزڈ ان ویریس ٹائپس آف سرجیکل پروسیجرس. ہم نے پہلے بھی ڈسکس کیا کہ اس میں چونکہ وہ جو ایک سرجیکل ڈیوائس ہوتی ہے اس کے آگے کیمرہ لگا ہوتا ہے اور اس کو ہم باہر اسکرین پہ مانیٹر کرتے ہوئے اس کو ہم مائکروسکوپی کا جو پرنسپل ہے وہاں یوز کیا جاتا ہے, اور اس طرح اس کو سرجیکل جو ڈفرینٹ پروسیجرز ہوتے ہیں اس کی بھی اندر بھی اس کی ڈفرینٹ اپلیکیشنز موجود ہیں.